چاہتے تھے ہم چھاؤں میں تلواروں کی تیغوں کے سائے میں ہم پل کر جمع ہوئے ہیں خنجر ہلال کا ہے قومی نشاں ہمارا مسین و جاز والی بال کے یہ کھلاڑی صوبہ سندھ وادی بحران اور وادی بحران سے ان کا تعلق ہاکی کے کھلاڑی بھی اس وقت کا مارچ کرتے ہوئے پڑ رہے ہیں میڈم شہزادہ فاطمہ اور رانا مسعود صاحب خاص طور پر ان کو ریکگنائز کر رہے ہیں ان کا استقبال کر رہے ہیں ان کو وارملی ریسیو کر رہے ہیں لیڈیز اینڈ جینٹلمین ابھی نظر آپ اس وقت اسٹیج کے دونوں جانب آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارے اسپورٹس پرسن فیمیل اسپورٹس پرسن اور میل اسپورٹس مین یہاں پہ موجود ہیں اور دس از اے نیو بگننگ دس از دا ریئل ٹرانسفارمیشن دس از دا ریئل انویسٹمنٹ میڈم شہزادہ فاطمہ سے ریکویسٹ کروں گا کہ ان کھلاڑیوں سے اوتھ لے اور فارملی پرائم منسٹر نیشنل یوتھ اسپورٹس لیگ کو انوگریٹ کریں